السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين يا أيها الذين آمنوا رحمن كأهل إيمان سي خطاب اس عنوان سے یہ سریز چل اس سے پہلے کے دروس میں اور اپیسوڈز میں آپ نے بہت سارے اللہ سبحانه يا أيها الذين آمنوا کہہ کر الله رب العالمين نے بہت ساري أحكام احکام دیئے بہت ساری چیزوں سے منع کیا اسی سورة آل عمران ایک اور آیت لیتے ہیں اللہ سبحانه وتعالى نے يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم و اللہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے یو الدین اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے اے ایمان والوں لاتکون کل لدین کفر ان لوگوں کے جیسے مت ہو جانا جن لوگوں نے کفر کیا وقال الاخوا اور ان لوگوں کی طرح سے بھی مت ہو جانا جو اپنے بھائیوں سے کہا کرتے ہیں اذا ضربوا غرب الارض ان بھائیوں سے جو بھائی ان کے کبھی زمین میں سفر کرتے ہیں تجارت کی غرض سے یا کسی اور غرض سے ادا غربوفل اوکین و غزن یا ان بھائیوں سے جو غزوہ کرتے ہیں جہاد کرتے ہیں کیا کہتے ہیں لوکین و ایندنا ماماتوں و ما قتلوں کہ اگر یہ ہمارے پاس ہوتے یعنی شہر میں ہی رہتے شہر سے باہر نہ نکلتے ما ماماتوں نہ تو یہ مرتے و ما قتلوں اور نہ مارے جاتے نہ ان کو طبعی موت آتی اور نہ ہی ان کو کوئی قتل کرتا تو ان لوگوں کی طرح سے مت ہو جانا ان منافقین کے جیسا مت ہو جانا جو اہل ایمان کے بارے میں یہ کہا کرتے ہیں کہ اگر یہ اپنے شہر میں رہتے شہر سے باہر نہ نکلتے غزوے کے لیے تجارت کے لیے تو ان کے اوپر کوئی مشکل پیش نہیں آتی ان کو نہ موت آتی اور نہ ہی کوئی ان کو مار سکتا اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا لیا جا اللہ حزاری کا حسرہ یہ بات وہ اس لیے نہیں کہہ رہے ہیں کہ ان کو پورا یقین ہے کہ اگر وہ لوگ سفر نہ کرتے یا جہاد نہ کرتے تو وہ نہ مارے جاتے اور نہ ان کو موت آتی بلکہ یہ بات وہ لوگ اپنی دلی حسرت کی بنا پر کر رہے ہیں ان کو افسوس ہے ان کو ایک چڑ ہے کہ اہل ایمان کو وہ مقام کہاں سے حاصل ہو گیا جہاد کر کے غزوہ کر کے جس مقام سے ہم پیچھے رہ گئے ریہ جا اللہ ہدالِ حسرتا فی قلوبہم آگے اللہ نے فرمایا وہ اللہ و یمیت اور اللہ سبحانہ وتعالی زندہ کرتا ہے اللہ تعالی مارتا ہے اور ہر شخص کو موت ہے اور ہر شخص جو بھی زندہ ہوا ہے اس کو موت ہے لہذا آپ سفر کرنے کے لیے باہر نکلیں یا نہ نکلیں آپ تجارت کی غرض سے باہر نکلیں یا نہ نکلیں آپ جہاد کے لیے غزوے کے لیے باہر نکلیں یا نہ نکلیں اللہ سبحانہ وتعالی نے اگر آپ کو زندہ کیا ہے تو اللہ تعالی آپ کو مارے گا واللہ بما تعملون نوثیر اور اللہ سبحانہ وتعالی تمہارے اعمال سے باخبر ہیں پہلے میں اس آیت کا شان نزول ذکر کروں گا اور اس کے بعد اس آیت میں اہم فوائد اور اہم حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کیا دیا ہے میں اس کی طرف آؤں گا یہ آیت دراصل اصل احد کے تعلق سے ہوئی کیونکہ اس سے پہلے والی آیت جو ہے وہ غضب احد کے تعلق سے بھی ہے اللہ رب العلبی نے فرمایا ان الدین طول کم یوم التقل جمعان ان نہ مستض اللہ مشقان و ببآدی ماں کا ثبو کہ وہ لوگ جن لوگوں نے لڑائی کی اس وقت یوم التقل جمعان اس وقت جب کہ دو گروہ آپس میں آ کر کے بھیڑے وہاں پر جن لوگوں نے لڑائی کی اور لڑائی کرنے کے بعد ان لوگوں نے پیٹ پھیرا پیٹ پھیر کر کے باہر نکل گئے ان نمست اللہ مشیطون و بباعدی شیطان نے ان کو گمراہ کیا تھا شیطان نے ان کو پھسلا دیا تھا ان کے اعمال کی وجہ سے ولقد آف اللہ عنہم حالانکہ اللہ سبحان العیٰ نے ان کو معاف کر دیا ہے انََََََََََ اللہ غفورن حلیم اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے اور بردبار ہے یہ عیت غزب عہد کے موقع پر نازل ہوئی غزب عہد میں جو کہ سن تین ہجری میں مسلمانوں اور مشرقین مکہ کے درمیان ہوئی جب جنگ شروع ہوئی تو مسلمان فتح پا گئے اور مسلمان غالب آ گئے اور سارے مسلمان غزب عہد میں یعنی عہد کا جو میدان تھا وہاں پر اکٹھا ہو کر کے وہ مال غنیمت کو اکٹھا کرنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں جبل الرومات میں تیر اندازوں کے ایک جماعت کو متعین کیا تھا اور ان کو سخت وارننگ دی تھی سخت ان کو ہدایت دی تھی کہ کچھ بھی ہو جائیں حالات کیسے بھی ہو جائیں تمہیں یہاں سے اترنا نہیں ہے اس جگہ کو چھوڑنا نہیں ہے لیکن جب شروع دور میں جب مسلمانوں کو فتح ملتا ہوا انہیں دکھا کہ مسلمان فتح پا گئے اور مشرقین پیٹ پھیر کر کے بھاگ گئے مسلمان مال غنیمت کو اکٹھا کر رہے تھے تو عبداللہ بن جبیر رضی اللہ عنہ کے جو ساتھی تھے ان لوگوں نے اس جگہ کو چھوڑ دیا جب انہوں نے اس جگہ کو چھوڑ دیا وہ جگہ خالی ہو گئی تو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ جو اس وقت مسلمان نہیں تھے انہوں نے پیچھے سے پلٹ کر کے آ کر کے اسی جگہ سے داخل ہو کر کے حملہ کر دیا اور جب انہوں نے حملہ کیا تو مسلمان مال غنیمت کو اکٹھا کرنے میں مشغول تھے اور وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہمیں فتح مل چکی ہے اور جنگ کا معاملہ ختم ہو چکا ہے لیکن خالد بن ولید کے حملے نے مسلمانوں کے پیر اکھاڑ دی اور بہت سارے مسلمان وہاں سے پیٹ پھیر کر کے بھاگنے لگے اسی کا تذکرہ اللہ نے کیا جس دن دو گروہ آپس میں لڑے آمنے سامنے ہوئے اس دن جن لوگوں نے پیٹ پھیرا جو لوگ بھی پیٹ پھیر کر کے گئے اس کی وجہ کیا تھی ان نمز تض اللّہ شیطان نے ان کو پھسلا دیا تھا ببا عدیمہ کا ان کے کچھ اعمال کی وجہ سے اور عمل کیا تھا کہ انہوں نے اس مقام کو چھوڑ دیا جس مقام پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کھڑا کیا تھا اور ان کو متعین کر دیا تھا اور جس جگہ کو نہ چھوڑنے کی تاکید نبی علیہ السلام والسلام نے کی تھی اس جگہ کو ان لوگوں نے کیا کیا چھوڑ دیا وطاف اللہ عنہ صحابِ کرام کی غلطی تھی اللہ صبح العالیٰ نے اس غلطی کو معاف کیا غصب عہد میں اس حالت کے بعد صحابہ کرام جو ہے وہ بالکل منتشر ہو گئے اور تتر بتر ہو گئے بہت سارے صحابہ کرام کو چوٹیں آئیں بہت سارے صحابہ کرام زخمی ہوئے اور بہت سارے صحابہ کرام شہید بھی ہوئے ستر صحابہ کرام کو شہید کیا گیا حتیٰ کہ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندار مبارک بھی شہید ہوئے آپ کو بھی چوٹیں آئیں تو اس وقت جب ستر صحابہ کرام شہید ہوئے اور بہت سارے صحاب کرام کو زخم آئی چوٹ آئی تو یہ جو کفار تھے اور یہ جو منافقین تھے جو مدینہ کے اندر رہا کرتے تھے وہ لوگ صحابہ کرام کے اوپر طنز کسنے لگے اصل میں جب غزب عہص شروع ہونے والی تھی اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا مدینہ کے اندر جب آپ کو خبر ملی کہ مشرقین کا گروہ مشرقین کا لشکر مدینہ پر حملہ کرنے کے لیے آ رہا ہے تو آپ علیہ السلام نے سب سے مشورہ کیا جیسا کہ اللہ رب العلبین نے آپ کو حکم دیا تھا کہ آپ مشورہ کیا کریں وشاورہم فل عمر کہ آپ صحابہ سے معاملات میں مشورہ کیا کریں اور مومنوں کی ایک پہچان بھی یہ بتائی کہ وہ امرحوم بَيْنَهُمْ ان کے معاملات آپس میں ان کے مشورے سے متعین ہوتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا آپ کا خود کا مشورہ یہ تھا کہ ہمیں مدینہ کے اندر رہنا چاہیے باہر نہیں نکلنا چاہیے لیکن اکثر صحابہ کرام کا مشورہ یہ تھا کہ ہمیں باہر نکل کر کے ہمیں ان لوگوں کا مقابلہ کرنا چاہیے مدینہ کے اندر رہ کر کے ان کا انتظار نہیں کرنا چاہیے جو منافقین تھے ان منافقین میں سے اکثریت بھی اس بات کی قائل تھی کہ ہمیں مدینہ کے اندر رہنا چاہیے کیونکہ وہ لوگ ڈائریکٹ جنگ میں انوالو ہونا نہیں چاہتے تھے جو منافق ہوتا ہے وہ تو چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بھاگے گا تو جنگ جیسی چیز میں کیسے وہ شامل ہو سکتا ہے تو منافقین کا بھی یہ مشورہ تھا کہ جنگ جو ہے مدینہ کے اندر رہ کر کے لڑی جائے اور نبی علیہ السلام والسلام کا بھی یہ مشورہ تھا حالانکہ دونوں کے مشورے کے اسباب میں بہت فرق تھا نبی علیہ السلام والسلام جو یہ کہہ رہے تھے کہ مدینہ کے اندر رہ کر کے ہم جنگ لڑیں گے اس کا سبب کچھ اور تھا وہ یہ تھا کہ ہم اپنے لوگوں کی حفاظت کر سکیں گے خواتین کی حفاظت کر سکیں گے لیکن منافقین اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ یہ مشورہ دے رہے تھے اور وہ یہ چاہ رہے تھے کہ مدینہ کے باہر ہم نہ نکلیں مدینہ کے اندر ہی ہم رہ جائیں چنانچہ جب نبی علیہ السلام نے صحابہ کرام کی اکثریت کے اعتبار سے یہ فیصلہ کیا کہ ہم مدینہ کے باہر جا کر کے لڑیں گے تو سارے صحابہ کرام باہر گئے اور کچھ منافقین بھی ساتھ میں گئے تھے چنانچہ عین جنگ کے موقع پر جیسا کہ مشہور ہے عبداللہ بن عبی بن سلول جو کہ منافق تھا اس نے تین سو منافقوں کو واپس کر دیا اور ان سب کو لے کر کے وہ مدینہ آ گیا کہ تم نے ہماری شرط نہیں مانی یعنی ہم مدینہ میں رہ کر کے لڑنا چاہتے تھے تم مدینہ سے باہر آئے ہو تو ہم تمہارا ساتھ نہیں دیں گے اور جو مسلمانوں کی تعداد ایک ہزار تھی وہ سات سو ہی باقی رہی اور اس کے بعد جو ہوا جو ہوا تو جب مسلمانوں کی یہ جو جنگ ہے یہ شکست میں بدل گئی تو اب ان منافقوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے اوپر جملے کسنا شروع کیا اسی کا تذکرہ اللہ نے یہاں پر کیا ہے کیا فرمایا یا ایلدین الذین آمنوا اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے لا تكونوا كالذين كفروا ان کافروں کی طرح سے مت ہو جاؤ وقال لاخوانهم اذا ضربوا في الارض او كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا اور ان منافقوں کی طرح سے بھی مت ہو جانا کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ اپنے بھائیوں کے بارے میں یعنی صحابہ کرام کے بارے میں کہ اگر ان لوگوں نے سفر نہ کیا ہوتا اگر ان لوگوں نے جہاد نہ کیا ہوتا ما ماتوا نہ تو خود مرتے و ما قتلو اور نہ ہی قتل کیے جاتے نہ تو خود مرتے نہ ہی ان کو کوئی مرتا لیا جا اللہ ہدالِ حسر تنفی قلوبم تو منافقین یہ بات کہہ رہے تھے کہ تم لوگ اگر باہر نہ نکلے ہوتے تم لوگ اگر مدینہ کے اندر ہی رہ جاتے احد کی طرف نہ جاتے تو تم مرتے نہیں تمہیں کوئی مارتا نہیں تمہیں کوئی شہید نہیں کرتا اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کی طرح سے مت ہو جانا ان کافروں اور منافقوں کی مشابہت اختیار کرنے سے بچنا اور منافقین یہ بات اس لیے نہیں کہہ رہے تھے کہ وہ اپنے فیصلے کو غالب کرنا چاہتے تھے اپنے فیصلے کو درست ظاہر کرنا چاہتے تھے بلکہ یہ چڑ میں کہہ رہے تھے کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اگر کسی کو موت دی ہے تو اس کو شہادت کا مقام دیا ہے شہادت نے اس کے درجے کو بہت بلند کیا اس لیے اللہ نے فرمایا لیہ جَعَلَ اللہ حضری حَسْرَةً فِي قُلُوبِهِمْ قلوبہم ان کے دلوں میں ایک حسرت ہے ایک افسوس ہے ایک شرمندگی ہے کہ وہ لوگ شریک نہ ہو سکے اس وجہ سے وہ یہ بات کہہ رہے ہیں یہ چڑ میں آ کر کی یہ بات کہہ رہے ہیں واللہ وال امید اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی زندہ کرتا ہے مارتا ہے سب کو پتہ ہے موت جس کی جہاں لکھی ہوئی وہاں آنی ہے چاہے وہ مدینہ کے اندر رہے یا مدینہ سے باہر نکل کر کے جائے واللہ بما تعملون بصیر اللہ سُبحان العالیٰ تمہارے امال کو دیکھنے والا ہے تو یہ آیت کا مفہوم ہے آیت میں اللہ سبحانہ العالیٰ نے دو اہم چیزوں کے بارے میں ہمیں بتایا ہے سب سے پہلی اہم چیز یہ کہ کفار کی مشابہت اختیار نہیں کرنی چاہیے لا تقن و کل لدینہ کفرو وقال نہ تو کافروں کی مشابہت اختیار کرو اور نہ ہی منافقوں کی مشابہت اختیار کرو سنن ابو بداود میں حدیث ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ عنما راوی حدیث آ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو ومن جو شخص کسی قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے فہو منہم تو وہ انہی میں سے ہیں لہذا ہمیں ان لوگوں کی مشابہت اختیار کرنے سے منع کیا گیا ان لوگوں کی جیسا نہیں ہو جانا نہ تو اقوال میں نہ ہی افعال میں نہ ہی عادات میں نہ ہی حرکات اور سکنات میں ہر اعتبار سے ان کے درمیان اور ہمارے درمیان ایک حد فاصل ہونا چاہیے ہماری زندگی کافروں کی طرح سے نہیں گزرنی چاہیے ہمارے اعمال ان کے طرح سے طے نہیں پانے چاہیے اسی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں نماز پڑھنے کا حکم دیا کیونکہ کافر نماز نہیں پڑھتے اور نبی علی علیہ السلام نے فرمایا العہد بینا بیننا وبینہم الصلاة فمن کہا فقد کفر ہمارے درمیان اور کافروں کے درمیان جو فاصل چیز ہے جو امتیاز پیدا کرنے والی جو چیز ہے وہ نماز ہے فمن ترکہا فقد کا لہذا اگر کوئی شخص بغیر عذر کے نماز کو چھوڑ دیتا ہے تو اس نے کفر کیا کیونکہ کافر نماز نہیں پڑھتا مسلمان نماز پڑھتا ہے تو مشابہت اختیار کرنے سے منع کیا یہ سب سے پہلی چیز ہے جو اس آیت کے اندر ہمیں بتائی گئی دوسری اہم چیز جو اس آیت کے اندر ہمیں بتائی گئی وہ یہ کہ اگر ہماری زندگی میں کچھ مصائب آتے ہیں کچھ مشکلات آتے ہیں کوئی پریشانی آتی ہے تو ہمیں اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے اور کبھی بھی اپنی زبان سے ایسے الفاظ نہیں نکالنے چاہیے جو الفاظ تقدیر کے اوپر سوال پیدا کرنے والے بن جائیں مثال کے طور پر اگر مگر والے سوالات اس طرح کے سوالات اور اس طرح کے الفاظ ہماری زبان سے بہت زیادہ نکلتے ہیں اگر میں نے ایسا کر دیا ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا اگر اس نے ایسا کیا ہوتا تو ایسا نہیں کیا ہوتا یہ اگر مگر اس طرح کے مسائل میں یہ جملہ کہنا یہ کافروں کی علامت ہے منافقوں کی علامت ہے صحیح مسلم کی روایت ہے تبو حریرہ رضی اللہ عنہ الراوی حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ احرس احدس ما ینفعو کہ جو چیز تمہارے لیے فائدہ مند ہو اسی کی تلاش میں رہا کرو اسی کی کوشش میں رہا کرو اس کے لیے حریص رہا کرو اس کی خواہش کیا کرو جو چیز فائدہ مند یعنی جو چیز فائدہ مند نہیں ہے اس کے پیچھے مت بھاگا کرو احدث ما فاروق فائدہ مند چیزوں کو حاصل کرنے کی کوشش کرو وسطین بلا ہی ولاز اور جب تم کسی فائدہ مند چیز کو اپنا ٹارگٹ بنا لو تو اس کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرو اور کوشش سب سے پہلے کیا کرنی ہے استعین باللہ اللہ رب العالمین سے مدد طلب کرو کیونکہ اللہ کی مدد کے بغیر کوئی کام نہیں ہو سکتا والا تاجز اور ہار مت مانو کبھی بھی مایوس مت ہو جاؤ کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا یا میں اتنی طاقت نہیں رکھتا کہ میں یہاں تک پہنچ سکوں والا تاجز تم ہار مت مانو تم مایوس مت ہو کیونکہ مایوسی کفر ہے انَََََََََََ اللہ یہ اسمر القعم القوم الكافرون اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے رحمت سے کافر لوگ ہی مایوس ہوتے ہیں اللہ رب العالمین کے رحمت بہت عام ہے اللہ کی ذات پر امید رکھو اور قدم آگے بڑھاؤ آپ کا ٹارگٹ اچھا ہے آپ کا ٹارگٹ شرعی ہے آپ کا ٹارگٹ فائدہ مند ہے احرس على ما رس عالامہ وسط ولا تعجز کبھی بھی ہار مت مانو آگے بڑھ جاؤ اور اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرو پھر اگر وہ چیز مل جائے تو بڑی اچھی بات ہے لیکن اگر وہ چیز نہ ملے آپ نے ٹارگٹ اچھا بنایا آپ نے کوئی فائدہ مند چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کی اور اس کے لئے سارے اسباب اور ذرائع بھی استعمال کیے لیکن پھر بھی اگر وہ چیز حاصل نہیں ہوئی تو کیا کرنا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِنْ أَصَابَكَ شَيْءٌ اگر تمہیں کوئی چیز پہنچ جائے کوئی مصیبت پہنچے فَلَا تقل تو تم ایسا مت کہو لو أَنِّي فَعَلْتُ كَذَا لَكَانَ كَذَا وَكَذَا کہ اگر میں نے ایسا کیا ہوتا تو ایسا اور ایسا ہوتا ولا قُلْ قَدَرُ قدر وَمَا شَاءَ مشاء البتہ اس کی جگہ پر اگر کچھ کہنا ہے تو یہ کہو کہ اللہ رب العالمین کی تقدیر ہے اللہ سبحانہ ال نے جو چاہا وہ کیا اور بعض اہل علم نے کہا کہ اس کو اس طرح بھی پڑھا جا سکتا ہے ولاکن قل قدر در اللہ وما شاء فعل کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جیسا مقدر کیا تھا ویسا ہی ہوا اللہ نے ایسا ہی مقدر کیا تھا اور اللہ نے جو چاہا اللہ سبحانہ و نے وہ کام کیا تو نبی علیہ السلام نے لو انی فعال کذا قدا کذا نہ و کہنے سے منع کیا اور بلکہ یہ کہنے کی اجازت دی کہ اگر آپ کو کہنا ہی ہے تو آپ یہ کہوں کہ قدر اللہ ہوں شاء فعل کیوں فَإِنَّ لَوْ لو عَمَلَ الشَّيْطَانِ کیونکہ لو جو ہے یہ شیطان کے عمل کو کھول دیتا ہے شیطان کو موقع مل جاتا ہے اگر آپ نے کہنا شروع کیا نا کہ اگر میں نے ایسا کیا ہوتا تو ایسا ہوتا تو شیطان کو موقع مل جاتا ہے وہ آپ کو گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا اور اتنا گمراہ کرے گا اتنا گمراہ کرے گا کہ تقدیر پر سے آپ کا ایمان ہی ختم ہو جائے گا ہمارے ہاں آپ دیکھیں جو ایمان کے چھ ارکان ہیں ایمان کے چھ ارکان میں سے جو سب سے زیادہ اختلاف اگر کسی رکن میں ہے تو وہ تقدیر پر ایمان کے سلسلے میں اور اس کی وجہ کیا ہے اس کی وجہ یہی ساری چیزیں ہیں کہ ہم شیطان کو داخلہ دیتے ہیں ہم شیطان کو موقع دیتے ہیں اس طرح کے جملے کہہ کر کے اس طرح کے کام کر کے کہ شیطان ہمارے ذہنوں میں داخل ہو کر کے وسوسے پیدا کرتا ہے اور تقدیر سے ہمیں ہٹانے کی کوشش کرتا ہے منافقوں نے یہی کہا تھا کیا کہا انہوں نے ان لوگوں نے کہا کہ وقت الاقوانوکان و غصہ لوکان و ایندنا ماں مَا و ما قتل منافقوں نے صحابہ کرام کے بارے میں یہ کہا تھا کہ اگر یہ ہمارے پاس ہوتے یعنی مدینہ کے اندر رہ جاتے مدینہ سے باہر نہ نکلتے مَا ماتو تو نہ تو یہ مرتے وما ما قتل اور نہ ہی یہ قتل کیے جاتے تو اللہ سبحانہ و نے منافقین کے اس جملے سے بھی ہم سب کو منع کیا تو کبھی بھی کوئی مصیبت آئے اس مصیبت پر صبر کرنا چاہیے اور اگر آپ کو کہنا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کو راضی کرنے والا جملہ قدر اللہ وما شاء فعل یا قدر اللہ وما شاء فعل اس طرح کے جملے ہمیں بولنے چاہیے اس طرح کے جملے جو تقدیر پر اعتراض کرنے والے ہوں تقدیر کا انکار کرنے والے ہوں اللہ سبحانہ و کی بنائی ہوئی تقدیر کے اوپر سوال پیدا کرنے والے ہوں اس طرح کے جملے ہمیں اپنی زبانوں سے ادا نہیں کرنے چاہیے تو یہ یا الذین آمنوں کے ذریعے سے ایک خطاب ہے جس میں اللہ سبحانہ و نے اول کفار اور منافقین کی مشابہت اختیار کرنے سے منع کیا اور ثانین اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اس طرح کے جملے اگر ایسا میں نے کیا ہوتا تو ایسا ایسا ہوتا اس طرح کے جملے کہنے سے ہمیں منع کیا ہے ہم آگے بڑھتے ہیں سورہ علی عمران کی آخری آیت کی طرف جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یا ایو الدین آ کہہ کر کے ہم سب کو خطاب کیا سورہ علی عمران کی آیت نمبر دو سو ہے آخری آیت ہے اللہ رب العربی نے فرمایا ایدین آنسبرو و ثابرو وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ کم تفلحون اے ایمان والوں اسبرو صبر کرو وَصَابِرُوا اور دشمن سے جب جنگ کرو اور دشمن صبر والا ہو دشمن ٹک کر کے جنگ کرنے والا ہو تو اس کے سامنے تم بھی صبر کا مظاہرہ کرو ورا اور تم سرحد کی حفاظت کرو یا استمرار کے ساتھ عبادت کرو وَاتَّقُوا اللَّهُ اور اللہ سبحانہ و سے ڈرتے رہو لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ اللہ رب العالمین نے لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ کہا آیت کے اخیر میں تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ اور کامیابی کی چار وجوہات اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت میں بیان فرمائی سب سے پہلی وجہ اللہ نے فرمایا ایدین اے ایمان والو صبر کرو صبر کے تعلق سے اس سے پہلے بھی بات آئی کہ صبر تین قسم کا ہوتا ہے اللہ سبحانہ و تعالی کی اطاعت پر صبر کرنا اللہ سبحانہ وتعالی کی معصیت کرنے سے اللہ کی نافرمانی کرنے سے اپنے آپ کو روکنا اور صبر کرنا تیسرا یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی جانب سے جو مصیبتیں اور بلائیں اور آفات نازل ہوتی ہیں ان آفات پر صبر کرنا یا الذین آمنوا صبروا اے ایمان والو صبر کرو وصابروا دوسرا حکم جو اللہ تعالی نے دیا وہ یہ ہے کہ صابروا صابروا مسابرہ مسابرہ کی تعریف کرتے ہوئے بعض اہل علم نے کہا کہ مسابرہ کہتے ہیں کہ صبر فی وجہ العدو ادو صبر کرنا ایسے دشمن کے بالمقابل جو دشمن صبر کرنے والا یعنی آپ کا دشمن ہے آپ کو اس سے لڑائی کرنی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ بالکل ڈٹ کر کے مقابلہ کر رہا ہے اس کے یہاں صبر پایا جا رہا ہے تو ایسے دشمن کے سامنے صبر کرنا اس سے لڑائی کرتے ہوئے صبر کرنا اسی کو مسابرہ کہا جاتا ہے وسابرو اور صابروں کا ایک معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرو جیسا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا و بِالْحَقِّ بالحق و صبر کے اہل ایمان کے علامات میں سے کامیاب ہونے والے لوگوں کی علامات میں سے ایک علامت یہ ہے کہ وہ حق بات کی ایک دوسرے کو وصیت کرتے رہتے ہیں اور حق کی راہ میں آنے والی مشکلات پر صبر کرنے کی بھی ایک دوسرے کو وصیت کرتے رہتے ہیں تیسرا حکم اللہ سبحانہ وتعالی نے جو دیا وہ رابطوں رابطوں رابطۂ رابطوں رابطو رابطو مرابتاً سے ماخود ہے رابطوں کا دو معنی مفسرین نے کیا پہلا معنی یہ ہے کی رابطہ یرابط مرابطتن و رباطن کا معنی ہوتا ہے سرحد کی حفاظت کرنا چنانچہ اس سلسلے میں سہر بن سعد السعیدی رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رباط یوم فی سبیر اللہ خیر من الدنیا وما علیہ ایک دن بھی اللہ رب العالمین کے راستے میں کسی سرحد کی حفاظت کرنا دنیا و ما فیہا سے بہتر ہے دنیا اور دنیا کے اندر جتنی چیزیں ہیں تمام چیزوں سے بہتر ہیں اگر کوئی شخص اپنے ملک کی سرحدوں کی حفاظت کر رہا ہے اسلامی ملک ہے وہاں پر اسلام کے احکام پر عمل ہوتا ہے اسلامی قانون چلتے ہیں تو ایسے ملک کی حفاظت میں اس کی سرحد کی حفاظت میں اگر کوئی شخص ایک دن بھی گزارتا ہے تو اس کا یہ عمل اللہ رب العالمین کے ہاں دنیا اور و سے بہتر ہے تو بن سعد رضی اللہ عنہ کی جو حدیث ہے جس میں نبی علیہ السلام والسل نے ربات کا لفظ استعمال کیا اس سے مراد سرحد کی حفاظت کرنا ہے ربات کا ایک دوسرا معنی یہ ہے کہ استمرار کے ساتھ عبادت کرنا عبادت میں اپنا ذہن لگا کر کے رکھنا جیسا کہ نبی علیہ السلام والسلام نے ان لوگوں کی صفات میں سے جن کو اللہ رب العالمین اپنے سائے میں جگہ دے گا آپ نے فرمایا کہ ورا قَلْبُهُ بہو معلقم <بِالْمَسَجِد> ایک وہ آدمی ہوگا جس کا دل مسجدوں کے ساتھ جڑا ہوا رہتا ہے لٹکا ہوا رہتا ہے ایک نماز پڑھ کر کے آتا ہے دوسری نماز کی فکر میں رہتا ہے تو یہ ایسا شخص ہے جو جس کو مرابط کہا جا سکتا ہے کیونکہ یہ استمرار کے ساتھ عبادت کرنے کا جذبہ رکھتا ہے اور ہمیشہ ایک عبادت کے بعد دوسری عبادت کے انتظار میں رہتا ہے اور اس بات کی تائید کئی روایات سے ہوتی ہے ایک روایت ہے داؤد ابن حسین فرماتے ہیں کہ ابو سلمہ بن عبد الرحمن ابن عوف رحمہ اللہ نے ان سے کہا کہ کیا تمہیں پتہ ہے کہ یا ایو الذین آمنوا منسبرو وصابروا ورابطوا یہ کس سلسلے میں نازل ہوئی تو انہوں نے کہا کہ نہیں مجھے نہیں پتہ تو ابو سلمہ بن عبدالرحمٰن البن عوف نے کہا کہ ابو حرادہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھے بتایا تھا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ ان کے استاذ ہیں کہ ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے بتایا کہ یہ جو آیت ہے یہ آیت اس طور پر نازل نہیں ہوئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہم سرحدوں کی حفاظت کرتے تھے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسلام کی کوئی سرحد ایسے نہیں تھی جس کی حفاظت کی جائے جہاں پر فوجیوں کو رکھا جائے بلکہ آیت سے مراد انتظار الصلاة بعد الصلاة ایک نماز کے بعد دوسرے نماز کا انتظار کرنا ہے یعنی رابطو جو کہا گیا رابطو میں ایک نماز کے بعد دوسرے نماز کا انتظار کرنا ہی مراد ہے اور اس بات کی تائید ابو حرا رضی اللہ عنہ کی روایت سے ہوتی ہے صحیح بخاری صحیح مسلم میں ہے کہ ابو رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ دراج صحابہ کرام سے کہا کہ کیا میں تمہیں نہ بتاؤں ایک ایسا عمل جس کے ذریعے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو مٹا دے گا اور جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ اللہ تمہارے درجات کو بلند کرے گا تو صحابہ کرام نے کہا بلا یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں آپ بتائیں آپ علیہ السلام نے فرمایا اسباغ المدو یا عید المکار ناپسندیدگیوں کے باوجود اچھی طرح سے وضو کرنا سخت سردی میں سردی لگ رہی ہو پھر بھی اچھی طرح سے وضو کرنا وکثرت الخط عید المساجد اور مساجد کی طرف زیادہ قدم استعمال کر کے جانا ونتظہ الصَّلَاةِ بَعْدَ الصَّلَاةِ اور ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ تین اعمال ایسے ہیں جن کی وجہ سے اللہ رب العالمین تمہارے درجات بھی بلند کرے گا اور جن کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تمہارے گناہوں کو بھی معاف کرے گا اور اس کے بعد آپ علیہ السلام والسلام نے فرمایا فضا الرِّبَاطِ کو مر ربات فضا یہی اصل میں بات ہے یہی اصل میں بات ہے یہی اصل میں بات ہے یعنی جس کا حکم سورہ علیہ عمران کی اس آیت میں دیا گیا ہے تو آپ دیکھیں کہ یہ عبادتیں ہیں ساری ناپسندیدگیوں کے باوجود وضو کرنا اور اسی طرح سے زیادہ قدم استعمال کر کے مسجد کی طرف جانا اسی طرح سے ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا یہ استمرار کے ساتھ عبادت کرنے کے مفہوم میں ہی آتا ہے لہذا ربات کا ایک مفہوم یا دوسرا مفہوم یہ ہے کہ کثرت کے ساتھ اگر کوئی انسان عبادت کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی کا حکم دیا ہے ورابطو کہہ کر کے فضال ابن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں داود کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا كل ميت يختم على عمله هر ميت جو بھی مرتا ہے اس کا عمل ختم کر دیا جاتا الا المراب السوائے مرابط کے فانه ينمو له عمله الى يوم القيامه اس کا عمل قیامت كدنتك دن تک بڑھتا رہتا ہے. ويؤمن من فتان القبر حتى کہ وہ قبر کے فتنے سے بھی محفوظ رہتا يا یا منکر نکیر کے سوالات سے بھی محفوظ رہتا ہے. تو یہ وہ شخص ہے جو استمران کے ساتھ عبادت میں لگا رہتا ہے ایک عبادت کر کے فارغ ہوا دوسری عبادت کی طرف توجہ کر لیتا ہے اللہ سبحانہ و تعارا نے اسی کا حکم دیا کہ یا یادین و ثابرو وصابروا ورابطوا اور چوتھا حکم اللہ نے کیا دیا واتقوا اللہ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرو لا تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ تو یہ کامیابی کے چار راز ہیں صبر کرنا ہے ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرنا ہے اور ربات اختیار کرنا ہے یعنی استمرار کے ساتھ عبادت کرنا ہے اور چوتھا یہ کہ اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرنا ہے جو شخص ان چار اصولوں پر کاربند ہو جائے گا اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ انسان کامیاب ہو جائے گا لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کے اندر یا الذین آمن کہہ کر کے ہمیں چار چیزوں کا حکم دیا صبر کرنے کا ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرنے کا اور اسی طرح سے ربات یعنی استمرار کے ساتھ عبادت کرنے کا اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرنے کا تو ان تمام احکام پر ہمیں عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کیونکہ یا ایوہ الذین آمن کہہ کر کے اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمارے جذبات کو آواز دی ہے اللہ رب العالمین نے ہمارے ایمان کو آواز دی ہے کہ اگر تمہارے اندر ایمان ہے تو ان اعمال پر مداومت اختیار کرنے کی کوشش کرو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ العالمین تو ہم سب کو تقوی اختیار کرنے کی صبر کرنے کی مصابرت اور مرابطت کی توفیق عطا فرما یا ایوہ الذین آمنوں کے ذریعے سے جو بھی خطاب ہم سن رہے ہیں ان تمام خطابات کو اپنے سیدھے میں محفوظ کرنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما آمین وآخر دعوانا والحمدللہ رب العالمين والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں